Praise Jesus. जोरदार तालियां खुदा के पाक रूह के लिए, रूहुल कुदस की मामूरी के लिए, उसकी मौजूदगी के लिए जो हमारे बीच मौजूद है. Praise God. Hallelujah. सब तशरीफ रखेंगे. मेरा दिल खुदा की शुक्रगुजारी से भरा हुआ कि खुदावंद के जन्मदिन की खुशी के अंदर हम सब शरीक हैं, और मेरा ईमान है कि खुदा की प्रेजेंस यहाँ पर मौजूद है और हम सब उसकी हजूरी के वसीला से बरकत पा रहे हैं. और अब कलाम का वक्त है, खुदावंद हमसे बात करने वाला. प्रेज गॉड. हम हर साल बचपन से एक चीज़ देखते और सुनते आते हैं, मजूसियों को, फरिश्तों को, मुकद्दसा मरियम को, चरनी को, चरवाहों को, हेरोदिस बादशाह को, और बहुत सारी बातों को हम देखते हैं. ऐसे ही है, मगर आज का मेरा जो मजमून है वो क्या है, मैं चाहता हूँ आप बोले, मैं नहीं बोलूँगा. सब बोले, जितने लोग हैं उतनी आवाज़ नहीं है. अजीम निजात दहिंदा. आज का पैगाम उन लोगों के लिए है जिन्होंने अभी तक यीशु मसीह को कबूल नहीं किया, जिनका निजात दहिंदा यीशु मसीह अभी तक नहीं है. वो यीशु को जानते हैं, वो चरनी को जानते हैं, मुकद्दसा मरियम को जानते हैं, मजूसियों को जानते हैं, फरिश्तों को जानते हैं, बेशुमार बातें कलाम में क्रिसमस के हवाले से वो जानते हैं, मगर वो यीशु मसीह से ज़ाती तल्लक नहीं रखते. आज का पैगाम सबसे पहले उनके लिए है कि आपको मैं बताना चाहता हूं कलाम मुकद्दस में से कि इस दुनिया में बहुत से निजात दहिंदे आए, मगर यीशु सिर्फ निजात दहिंदा नहीं बल्कि अजीम निजात दहिंदा है. हालेलुया. निजात दहिंदों का निजात दहिंदा है, खुदामदों का खुदामद है, बादशाहों का बादशाह है, शहंशाहों का शहंशाह है, और खुदाओं का खुदा है. आज हम देखेंगे, सीखेंगे कि यीशु मसीह कैसे अजीम निजात दहिंदा है और किस तरह से उसने नस्ल इंसानी को निजात दी. मेरे साथ मिलकर निकालिएगा मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका पहला बाब, और पढ़े जी जरा उसकी 18 आयत से 21 आयत तक. पहला बाब, मत्ती की अंजील पहला बाब 18 आयत से 21 आयत तक कलाम मुकद्दस में से पढ़े जी जरा. अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूहुल कुदस की कुदरत से हामिला पाई गई. बस उसके शौहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया. वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूहुल कुदस की कुदरत से है. उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा. हाँ जी, वो ही उनको उनके गुनाहों से क्या देगा जी? निजात देगा. आज हम देखेंगे कलाम मुकद्दस जो कि इस दुनिया की सबसे मोतबर किताब है, उसके मुताबिक यीशु मसीह किस तरह से तमाम कौमों का, तमाम उम्मतों का, तमाम कबीलों का, तमाम नस्लों का, तमाम जमानों का और तमाम जहानों का और तमाम इंसानों का अजीम निजात दहिंदा है. खुदा यीशु मसीह के हक में नए ऐदनामा में और पुराने ऐदनामा में जो कुछ लिखा गया है, याद रहे कि वो रूहुल कुदस की रहनुमाई से लिखा गया है. और मत्ती रसूल जब अपने अंजीली बयान का आगाज करता है तो वो सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह के नसबनामा को लिखता है. उसके बाद वो उसकी पैदाइश का जिक्र करता है, और पैदाइश के जिक्र के अंदर फरिश्ता कहता क्या है कि वो उनको उनके गुनाहों से निजात देगा. बाइबल मुकद्दस का ये हवाला मुकद्दसा मरियम की पाकीज़गी को भी जाहिर करता है कि मुकद्दसा मरियम कैसी एक पाक औरत थी, मगर यहां पर मर्द खुदा यूसुफ जो कि मरियम का शौहर था वो परेशान है, क्योंकि ये पैदाइश जो है ये फितरत के कानून के खिलाफ है और उसका परेशान होना बनता था. क्या लिखा है कि यूसुफ एक रास्तबाज शख्स था और अपनी बीवी मरियम को बदनाम करना नहीं चाहता था,
اس لیے وہ اس کو چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کرنے لگا. کیوں؟ کیونکہ جو کام مریم کی زندگی میں ہوا تھا وہ فطرت کے خلاف تھا. نہ خداوند یسوع مسیح سے پہلے نہ اس کے بعد کوئی ایسی عورت تھی جو بنا مرد کے حاملہ ہوتی. اور مرد خدا یوسف کا یہ سوچنا ٹھیک بھی تھا. اسی لیے کیا لکھا ہے کہ وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا. کن باتوں کو؟ کہ میری بیوی جو ہونے والی ہے وہ کیسے حاملہ ہو گئی. اور لکھا ہے کہ وہ سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتہ نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا کہ اے یوسف ابن داؤد. یہاں پر فرشتہ یوسف کو ابن داؤد کہتا ہے کیونکہ وہ داؤد کی نسل میں سے تھا. اور یسوع مسیح کے حق میں پرانے عہد نامہ کے اندر ایک پیشن گوئی ابن داؤد کی بھی تھی. فرشتہ اصل میں بتانا یہ چاہتا تھا کہ جس بیوی کے بارے میں تو شک و شبات کے اندر ہے وہ بیوی جو ہے وہ ابن داؤد کی ماں ٹھہرنے والی ہے. وہ ایک پاک عورت ہے اور اس کے پیٹ میں جو کچھ ہے وہ روح القدس کی رہنمائی سے ہے. میں یہ سمجھتا ہوں بائبل اس بات کا اکاؤنٹ نہیں دیتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید مقدسہ مریم نے جب وہ حاملہ ہوئی تو اس نے اپنے شوہر یوسف کو مختلف طریقے سے اس کی وجہ بتائی ہوگی. اس نے فرشتے کی بھی باتیں بتائی ہوں گی. مگر یوسف انسانی فطرت رکھتا ہوا اس بات کو سمجھنے سے قاصر تھا. اور خدا نے مرد خدا یوسف کی تسلی کے لیے کوئی انسانی گواہی نہیں دی بلکہ فرشتہ بھیجا جو آ کے اس کو بتا سکتا. ہیلیلویا. تاکہ وہ اپنے ذہن میں اس بات کو سمجھ جائے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ انسانی عمل نہیں بلکہ خدا تعالیٰ کی ذات اقدس اس میں شامل ہے. ہیلیلویا. اور لکھا ہے کہ فرشتے نے آ کے جب اس کو خبر دی تب اس کا سارے شک و شبات جاتے رہے. اس نے عزت کے ساتھ اپنی بیوی کو لیا اور جب تک یسوع مسیح پیدا نہ ہوا وہ اس کی حفاظت کرتا رہا. ہیلیلویا. یاد رکھے خدا کا کلام زندہ اور مؤثر ہے. اور بائبل یہ کہتی ہے کہ پہلے نبیوں کی اور فرشتوں کی معرفت اور موجودہ زمانہ میں خدا اپنے خادموں کے وسیلہ سے بات کرتا ہے اور لوگوں کے ذہن تبدیل کرتا ہے. آج صبح ہم بائبل مقدس میں سے اس عظیم نجات دہندہ کے بارے میں 5 باتیں سیکھیں گے. ہیلیلویا. ہم اس عظیم نجات دہندہ کے بارے میں 5 باتیں سیکھیں گے کہ یہ کس طرح سے عظیم ہے. کون سی باتیں ہیں جو اس کو دنیا سے علیحدہ کرتی ہیں. کن باتوں سے یہ عظیم نجات دہندہ ہے. نجات دہندہ تو اور بھی بہت آئے, یہ کیسے عظیم نجات دہندہ ہے. تو ان کی 5 ویسے تو خدا یسوع مسیح کی اگر ہم خصوصیات کی بات کریں تو بے شمار ہیں مگر اس کی آج ہم 5 خاص خصوصیات کو دیکھیں گے. جس میں سے پہلی خصوصیت یہ تھی کہ یسوع مسیح واحد انسان تھا جو کہ بنا باپ کے, بنا جسمانی خواہش کے, بنا انسانی ارادہ کے, بنا انسانی جذبات کے, بنا انسانی سوچ کے اس دنیا میں پیدا ہوا. لوکا کی انجیل اس کے پہلے باب کی 35ویں آیت میں فرشتہ مریم کو یہ کہتا ہے کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. ہیلیلویا. یسوع مسیح واحد انسان تھا اور ہے جو سب سے پہلا روحانی تخم تھا جو ایک عورت کے بطن میں ڈالا گیا. ہیلیلویا. یسوع مسیح جسمانی تخم سے پیدا نہیں ہوا بلکہ وہ روحانی تخم سے. کیا لکھا ہے کہ خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی, روح القدس تیرے ساتھ ہوگا اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. یہ پہلا روحانی تخم ہے جو ایک عورت کے بطن میں ڈالا گیا ہے. اسی لیے یہ جو پیدائش تھی یہ فطرت کے قانون کے بالکل خلاف تھی. اور فطرت کا قانون کیا تھا؟ جب خدا نے اس دنیا کو بنایا تو لکھا کہ خدا نے آدم اور حوا کو برکت دی اور بولا کہ بڑھو پھلو زمین کو معمور اور محکوم کرو. اور یہ جو برکت تھی یہ جنسی تعلقات کے وسیلہ سے انسانی افزائش کی برکت تھی اور پوری نسل انسانی اسی طرح سے چلتی آ رہی ہے آج تک بھی. مگر یہ واحد پیدائش ہے یسوع مسیح کی جو بنا باپ کے ہوئی ہے. یہ واحد پیدائش ہے جس میں انسانی جذبہ شامل نہیں ہے.
یہ واحد پیدائش ہے جس کے اندر انسانی جذبات شامل نہیں ہے. مرد خدا یوحنا اس کے حق میں کہتا ہے کہ وہ نہ خون سے، نہ جسم سے، نہ جسم کی خواہش سے، نہ انسانی ارادہ سے، بلکہ خدا سے پیدا ہوا ہے. یسوع مسیح جو ہے وہ بنا باپ کے اس لیے آیا کہ وہ خدا سے پیدا ہوا ہے. وہ ایک روحانی تخم تھا، اسی لیے وہ اس دنیا کے نجات دہندوں سے بہت اوپر کا نجات دہندہ، بلکہ عظیم نجات دہندہ ہے. ہیلیلویا. دوسری خصوصیت خدا یسوع مسیح کیا تھی؟ کہ وہ بے گناہ تھا. یسوع مسیح کی کل عمر بائبل مقدس کے مطابق 33.5 سال تھی. کتنی تھی جی؟ 33.5 سال کے اندر پوری بائبل مقدس کے اندر، بلکہ دنیا کے باقی مذاہب کی کتابوں کے اندر بھی کوئی ایک ایسا گناہ اور کوئی ایک ایسی بات نہیں ملتی جو یسوع مسیح کو گناہ گار ٹھہراتی ہو. اور بائبل مقدس کے اندر، بائبل مقدس کی 66 کتابوں کے اندر کوئی ایک ایسا شخص نہیں تھا جو اس بات کا دعوے دار ہوتا کہ تم میں سے کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کر سکتا ہے. آدم نے گناہ کیا، نوح نے گناہ کیا، ابراہیم نے گناہ کیا، داؤد نے گناہ کیا، موسیٰ نے گناہ کیا، مگر یسوع واحد شخصیت ہے جس کے حق میں لکھا گیا. اور یسوع مسیح نے خود کہا کہ تم میں کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کرے گا. مرد خدا پطرس کہتا ہے اس کی ذات میں بھی گناہ نہ تھا، اس کی فطرت میں بھی گناہ نہ تھا. یوحنا جو اس کا خاص شاگرد تھا، وہ اس کے حق میں کہتا ہے کہ اس کے منہ سے کبھی کوئی مکر کی بات نہ نکلی، اس کی ذات میں کوئی گناہ نہ تھا. یسوع مسیح کا بیان ہم دیکھتے ہیں. یسوع مسیح نے بولا تم میں سے کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کرے گا؟ وہ بے گناہ تھا. پطرس نے کہا اور یوحنا نے کہا. مگر ہم 2 منٹ کے لیے انسانی سوچ ہوتے ہوئے، انسانی فطرت ہم مان لیتے ہیں کہ یسوع مسیح نے غلط بات کی، یسوع مسیح کی ذات میں گناہ تھا. ہم ایزیوم کر سکتے ہیں. یوحنا اس کا قریبی شخص تھا، اس نے بھی اپنے دوست، اپنے آقا، اپنے مالک کے بارے میں جھوٹ بولا کہ اس کی ذات میں گناہ نہیں تھا. پطرس نے بھی غلط بولا. انسان اپنے دوستوں کے بارے میں جھوٹ بول لیتا نا، انسان اپنی ذات کے بارے میں بھی جھوٹ بول لیتا ہے. ایسے ہی ہے. پر اگر آپ کا کوئی دشمن ہو جو آپ سے دشمنی رکھتا ہو، وہ آپ کے بارے میں اگر جانتا ہو کہ آپ گناہ گار ہو اور بدکار ہو، تو کیا وہ جھوٹ بولے گا؟ بتائیں بتائیں. یسوع مسیح کا دشمن کون تھا؟ اونچی بولیں. یسوع مسیح کا دشمن کون تھا؟ ابلیس یسوع مسیح کا دشمن تھا اور آج بھی ہے. آئیں ابلیس کا بیان دیکھتے ہیں یسوع مسیح کی بے گناہی کے بارے میں. نکالیں میرے ساتھ لوکا کی انجیل، اس کا 4 باب. 4 باب کی پڑھیں جی ذرا 31 آیت سے 34 آیت تک. پھر وہ گلیل کے شہر کفرنہوم کو گیا اور سبت کے دن انہیں تعلیم دے رہا تھا، اور لوگ اس کی تعلیم سے حیران تھے کیونکہ اس کا کلام اختیار کے ساتھ تھا. اور عبادت خانہ میں ایک آدمی تھا جس میں ناپاک دیو کی روح تھی. وہ بڑی آواز سے چلا اٹھا کہ اے یسوع ناصری، ہمیں تجھ سے کیا کام؟ کیا تو ہمیں ہلاک کرنے آیا ہے؟ میں تجھے جانتا ہوں کہ تو کون ہے، خدا کا قدوس ہے. ہاں جی، میں تجھے جانتا ہوں کہ تو کون ہے. سب بولے خدا کا قدوس. انگلش میں لکھا ہے دا ہولی ون آف گاڈ، یعنی پاک ذات، بے گناہ ذات، جس کی ذات میں بھی گناہ نہیں. میں جانتا ہوں کہ تو کون ہے، تو خدا کا قدوس ہے. یہ انسانی بیان نہیں بلکہ اس کے دشمن ابلیس کا بیان ہے کہ یسوع بے گناہ تھا. ہیلیلویا. اسی لیے وہ ایک عظیم نجات دہندہ ہے کہ اس دنیا میں جتنے نجات دہندے آئے ان سے کہیں نہ کہیں چھوٹی بڑی غلطی، خطا، گناہ ضرور ہوا، مگر یسوع واحد ذات تھی جس نے اپنے جسم میں رہتے ہوئے کوئی گناہ نہ کیا. اسی لیے وہ ایک عظیم نجات دہندہ ہے. ہیلیلویا. تیسری بات خداوند یسوع مسیح واحد نجات دہندہ ہے جس نے نسل انسانی کو گناہوں سے نجات دی ہے. اور کوئی ایسا نجات دہندہ نہیں، لوگوں نے نجات دی ہے
جسمانی باتوں سے نجات دی ہے, جسمانی چیزوں سے نجات دی ہے, جسمانی کاموں سے نجات دی ہے, مگر گناہوں سے نجات دینے کی قوت اور قدرت صرف ایک ہی ذات کے پاس تھی, اور وہ زندہ خدا کے بیٹے یسوع کے پاس تھی. یسوع ہے جس نے انسان کو اس کے گناہوں سے نجات دی. اور ہمارے مرکزی حوالے کے اندر فرشتے کی پیشن گوئی بھی یہ تھی کہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. یسوع مسیح جو تھا وہ آیا ہی اس لیے تھا تاکہ اپنے لوگوں کو, اپنی امت کو گناہوں سے نجات دے سکے. بائبل مقدس کے اندر نئے عہد نامہ میں تقریباً 30 سے 40 ایسے حوالہ جات ملتے ہیں جہاں پہ خدا یسوع مسیح نے لوگوں کے گناہ معاف کیے ہیں. میری بات کو دھیان سے سنیے گا, 30 سے 40 ایسے واقعات ہیں جس میں گناہ معاف کیے گئے ہیں. 4 انجیلوں کی بات کر رہا ہوں, اور ان گناہ کو معاف کرنے سے پہلے ایک خاص عمل ہم دیکھتے ہیں, وہ تھا بیماری سے شفا. کس سے شفا جی؟ کیونکہ انسان کے بدن کے اندر بیماری جو تھی وہ ہے ہی گناہ کے سبب سے تھی. اور ہم سارے واقعات نہیں پڑھیں گے, لیکن ایک واقعہ دیکھیں گے جس کے اندر یسوع مسیح نے ایک شخص کو اس سے پہلے کہ اس کو بیماری سے شفا دے, اس کے گناہ معاف کیے اور وہ شفا پا گیا. میرے ساتھ نکالے جی لوکا کی انجیل اس کا 5واں باب پڑھیں ذرا, 17ویں آیت سے 26ویں آیت تک کیا لکھا ہے. یہاں پر خدا یسوع مسیح گناہ معاف کر رہا ہے, لیکن گناہ معاف کرنے سے پہلے بیماری کو ختم کرتا ہے, بیماری سے شفا دینے سے پہلے گناہوں کو معاف کرتا ہے. پڑھیں جی. اور ایک دن ایسا ہوا کہ وہ تعلیم دے رہا تھا, اور فریسی اور شرع کے معلم وہاں بیٹھے تھے جو گلیل کے ہر گاؤں اور یہودیہ اور یروشلم سے آئے تھے, اور خداوند کی قدرت شفا بخشنے کو اس کے ساتھ تھی. اور دیکھو کئی مرد ایک آدمی کو جو مفلوج تھا چارپائی پر لائے اور کوشش کی کہ اسے اندر لا کر اس کے آگے رکھیں. اور جب بھیڑ کے سبب سے اس کو اندر لے جانے کی راہ نہ پائی تو کوٹھے پر چڑھ کر کپریل میں سے اس کو کھٹولے سمیت بیچ میں یسوع کے سامنے اتار دیا. اس نے ان کا ایمان دیکھ کر کہا, اے آدمی تیرے گناہ معاف ہوئے. اس پر فقیہ اور فریسی سوچنے لگے کہ یہ کون ہے جو کفر بکتا ہے, خدا کے سوا اور کون گناہ معاف کر سکتا. ہاں جی رک جائیں, یہاں پر آج بھی مذہب کے اندر ایک تصور پایا جاتا ہے کہ گناہ معاف کرنے کا اختیار صرف اور صرف خدا کے پاس ہے. یہاں پر جب خدا یسوع مسیح اس شخص کو کہتا ہے کہ تیرے گناہ معاف ہوئے, تو بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ یہودی قوم کے جو فقیہ اور فریسی تھے وہ سوچنے لگے کہ یہ کون ہے جو کفر بکتا ہے, خدا کے سوا کوئی گناہ معاف نہیں کر سکتا. یہ بات سچ ہے, یہ بات سچ ہے کہ خدا کے سوا کوئی گناہ معاف نہیں کر سکتا. اور خداوند یسوع مسیح اس معجزہ کے اندر اس شخص کو تو شفا دے رہا ہے, مگر اس کے ساتھ اپنی ڈیوینٹی کو, اپنی الوہیت کو, اپنے خدا ہونے کو, خدا کا بیٹا ہونے کو, عظیم نجات دہندہ ہونے کو بھی ظاہر کرتا ہے. اور اگر آپ اس حوالے کو پڑھیں تو لکھا ہے کہ یسوع مسیح نے ان کے خیال جان کر, خیال کون جانتا ہے؟ آپ میرے خیال جان سکتے ہیں کہ میں کیا سوچتا ہوں؟ کون ہے جو میرے خیال جان سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں, صرف اور صرف خدا اقدس کی ذات الہی خیالات کو جاننے والی ہے. ہیلیلویا. یہاں پہ لکھا کہ خداوند یسوع مسیح نے ان کے خیالوں کو معلوم کر کے جواب میں ان سے کہا, تم اپنے دلوں میں کیا سوچتے ہو؟ آسان کیا ہے, یہ کہنا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے, یا یہ کہنا کہ اٹھ اور چل پھر؟ لیکن اس لیے کہ تم جانو کہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے. اس مفلوج سے کہا, میں تجھ سے کہتا ہوں اٹھ اور اپنا کٹولا اٹھا اور اپنے گھر چلا جا. اور وہ اسی دم ان کے سامنے اٹھا, اور جس پر پڑا تھا اسے اٹھا کر خدا کی تمجید کرتا ہوا اپنے گھر چلا گیا. ہیلیلویا. یسوع مسیح عظیم نجات دہندہ اس لیے ہے, وہ شفا بھی دیتا ہے اور گناہوں سے بھی شفا دیتا ہے. آئیں یسوع کے لیے زوردار تالیاں بجائیں گے, جو صرف اور صرف بیماریوں سے شفا نہیں دیتا, لعنتوں سے شفا نہیں دیتا, بلکہ وہ ہمارے گناہوں سے بھی ہمیں شفا دیتا ہے. گناہوں سے آج تک نسل انسانی کی تاریخ میں کسی نے شفا نہیں دی. یسوع واحد عظیم نجات دہندہ ہے جو گناہوں سے شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے.
हालेलुया, प्रेज गॉड। क्या लिखा है? मर्द खुदा यूहन्ना कहता है, देखो खुदा का बर्रा जो दुनिया का उठा लिए जाता है, वो हमारे गुनाह उठा ले गया है, उसने कफारा दिया है। वो आया ही आज के दिन इसलिए था ताकि मुझे और आपको निजात दे सके, उसका और कोई पर्पस नहीं था। चौथी खासियत बड़ी खास है, पांचवी उससे भी खास है, लेकिन चौथी को समझें। चौथी खासियत यह है कि यीशु वाहिद निजात दहिंदा है जिसने अपने तजस्सुम से पहले, यानी अपनी पैदाइश से पहले के लोगों को और तजस्सुम से बाद के लोगों को एक ही वक्त निजात दे दी। हालेलुया। इस दुनिया में जितने लोग पैदा हुए जो निजात दहिंदा कहते थे अपने आप को, उन्होंने जो कुछ किया, जितने भी काम किए, वो अपनी पैदाइश से बाद के लोगों के लिए किए। सिकंदर आजम ने जो कुछ किया उसने अपनी पैदाइश के बाद के लोगों के लिए किया। नेपोलियन ने जो कुछ किया अपनी पैदाइश के बाद के लोगों के लिए किया। हेरोदिस ने जो कुछ किया, जितने सूरमा थे, इवन मूसा जो था वो निजात दहिंदा था पुराने अहदनामे कलीसिया का। मूसा ने जो कुछ किया वो अपनी पैदाइश के बाद के लोगों के लिए किया। लेकिन यीशु ऐसा निजात दहिंदा है जो पैदा हुआ और जब वो मरा और मुर्दों में से जी उठा तो उसने निजात आदम से लेकर रोजे अदालत के दिन तक सबके लिए दे दी है। हालेलुया। यीशु मसीह वाहिद निजात दहिंदा है, इसलिए वो अजीम है क्योंकि उसने अपने से पहले के लोगों को भी और अपने से बाद के लोगों को भी निजात दी है। और आपको पता है बाइबल मुकद्दस के अंदर निकाले पहला पत्रस उसका पहला बाब, बाइबल ये बयान करती है कि ये जितने नबी थे, जितने पैगंबर थे, ये सब के सब तलाश में थे यीशु मसीह की, ये तलाश में थे निजात की, मगर ये सब के सब इस तलाश में मर गए, इन्होंने निजात नहीं पाई। मेरी बात को गौर से सुनिएगा, मैं पुराने अहदनामा के मुकद्दसीन की बात करूं कि ये सब के सब तलाश में थे यीशु मसीह की और उस निजात की जो यीशु से मिलनी थी, मगर ये उस निजात को पाए बगैर मर गए, इनको निजात नहीं मिली क्योंकि यीशु मसीह नहीं आया था। पढ़े पहला पत्रस उसका पहला बाब और पढ़े जी जरा 10वीं से 12वीं आयत में क्या लिखा है। इसी निजात की बाबत उन नबियों ने बड़ी तलाश और तहकीक की जिन्होंने उस फजल के बारे में जो तुम पर होने को था नबूवत की। उन्होंने इस बात की तहकीक की कि मसीह का रूह जो उनमें था और पेशतर से मसीह के दुखों की और उनके बाद के जलाल की गवाही देता था, वो कौन है, कौन से और कैसे वक्त की तरफ इशारा करता था। उस पर ये जाहिर तो यहां पर अगर हम इस हवाले को आगे पढ़ते जाएं तो हम देखते हैं कि ये नबी जो थे, ये पैगंबर जो थे, ये बादशाह जो थे, ये सब तलाश में थे किसकी? यीशु की, निजात की, मगर इनको निजात नहीं मिली। ये सब के सब मर गए निजात के बगैर ही। और यीशु मसीह का इंतजाम क्या था? बड़ी खास बात है, सुनिएगा। यीशु मसीह का इंतजाम क्या था निजात देने का? जब वो आया, ये सब मरे हुए हैं। मूसा मर गया था, इब्राहिम मर गया था, दाऊद मर गया था, सुलेमान मर गया था, नूह मर गया था, हनूक आदम मर गया था। ये तमाम के तमाम लोग मर चुके थे, इनके पास निजात नहीं थी। अब मेरा और आपका निजात दहिंदा जो आज के दिन पैदा हुआ, वो आया और उसके ज़हन के अंदर मंसूबा क्या है कि मेरे बाद के लोगों को तो मैंने निजात देनी है, पहले वालों का क्या करना है जो मेरी तलाश, मेरी तहकीक में थे, जो उम्मीद में थे। और बाइबल यह बयान करती है कि खुदा यीशु मसीह ने 33.5 साल जिंदगी गुजारी, उसके बाद वो मेरे और आपके गुनाहों की कफारा के लिए मसलूब हुआ। और जब वो मसलूब हुआ, इससे पहले कि वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, बाइबल यह बयान करती है कि वो जमीन के निचले हिस्सा में उतारा गया। हालेलुया। मूसा के लिए, इब्राहिम के लिए, दाऊद के लिए, नूह के लिए, हर उस मुकद्दस शख्स के लिए जो उसकी तहकीक और तलाश में था। और लिखा है कि वो जमीन के निचले हिस्सा में उतारा गया और उसने कैदी रूहों में जाकर मुनादी की। और लिखा है कि वो कैदी रूहों को लेकर आलमे बाला पर चढ़ गया, सबको निजात दे गया। हालेलुया। ये वाहिद निजात दहिंदा है जिसने अपनी मौत से पहले और बाद के, अपनी पैदाइश से पहले और बाद के, अपने जी उठने के पहले और बाद के तमाम लोगों को निजात दे दी है। ये अजीम निजात दहिंदा है।
اس نے جا کے عالم روا کے اندر، اس نے جا کے فردوس کے اندر منادی کی، اور کسی کی طاقت نہ تھی کہ اس کو روک سکتا کہ وہ قیدی روحوں کو آسمان پر لے کے جائے. اور جیسے ہی وہ جی اٹھا تو وہ کہتا ہے کہ موت اور عالم روا کی کنجیاں میرے پاس ہیں، میرے کھولے کو کوئی بند نہیں کر سکتا، میرے بند کیے کو کھول نہیں سکتا، کیونکہ وہ صرف نجات دہندہ نہیں بلکہ عظیم نجات دہندہ. ہیلیلویا. میں چاہتا ہوں یہ حوالہ آپ پڑھ لیں. ممکنہ بعض اوقات لوگ بولیں گے یہ حوالہ کہاں سے؟ پڑھیں جی افسیوں کا خط 4 باب اور 5 سے 10 آیت، جہاں پر خدا یسوع مسیح کا قیدی روحوں کے اندر منادی کرنے کا ذکر کیا گیا ہے افسیوں میں، کہ وہ زمین کے نچلے حصہ میں اتارا گیا جہاں پہ اس نے قیدی روحوں میں منادی کی. پڑھیں جی ذرا 4 باب کی 5ویں آیت سے 10ویں آیت تک. ایک ہی خداوند ہے، ایک ہی ایمان، ایک ہی بپتسمہ، اور سب کا خدا اور باپ ایک ہی ہے، جو سب کے اوپر اور سب کے درمیان اور سب کے اندر ہے، اور ہم سب میں سے ہر ایک پر مسیح کی بخشش کے اندازہ کے موافق فضل ہوا ہے. اسی واسطے وہ فرماتا ہے کہ جب وہ عالم بالا پر چڑھا تو قیدیوں کو ساتھ لے گیا اور آدمیوں کو انعام دیے. اس کے چڑھنے سے اور کیا پایا جاتا ہے سوائے اس کے کہ وہ زمین کے نیچے کے علاقہ میں اتارا بھی تھا. ہیلیلویا جی. اور یہ اترنے والا وہی ہے جو سب آسمانوں سے بھی اوپر چڑھ گیا تاکہ سب چیزوں کو معمور کرے. اور اسی نے بعض کو رسول، بعض کو نبی، بعض کو مبشر، بعض کو چرواہا اور استاد بنا کر دے دیا، تاکہ مقدس لوگ کامل بنے اور خدمت گزاری کا کام کیا جائے. اور مقدس لوگ کامل بنے. پہلے کامل کوئی نہیں تھا. موسیٰ کامل نہیں تھا، ابراہیم کامل نہیں تھا، داؤد کامل نہیں تھا. یسوع مسیح کے زمین کے نچلے حصہ میں جانے اور قیدی روحوں کو نجات دینے کے بعد جب انعام دیے گئے تو میں اور آپ آج اس لیے قائم کیے گئے نجات میں کہ ہم کامل بن سکیں. یسوع مسیح کے نچلے حصہ میں جانے کی پیشن گوئی تو نہیں ملتی، مگر مرد خدا پالوس رسول بیان کرتا ہے کہ کس طرح سے تمام مقدسین اس کے وسیلہ سے نجات پا گئے. یہ واحد نجات دہندہ ہے جس نے تجسم سے پہلے اور بعد کے تمام لوگوں کو نجات دے دی ہے. جب مرد خدا یوحنا یہ کہتا ہے نا کہ دیکھو خدا کا برا جو دنیا کا گناہ اٹھا لیے جاتا ہے، تو دنیا کی جب بات ہوتی ہے تو دنیا کا آغاز آدم سے ہوا تھا. دنیا کا آغاز آدم سے ہوا تھا. جب وہ کہتا ہے نا دنیا کے گناہ، تو یعنی آدم سے لے کر روز عدالت تک دنیا نے رہنا ہے، سب کے گناہ اٹھا لیے گئے. ہیلیلویا. دنیا کے گناہ کا مقصد ہی یہ تھا. یوحنا کہنا ہی یہ چاہتا تھا کہ آدم سے لے کے جب تک یسوع واپس نہیں آئے گا سب کے گناہ اٹھا لیے گئے ہیں، کیونکہ یسوع ایک عظیم نجات دہندہ ہے. پریز گاڈ. پانچویں اور آخری بات بڑی خاص ہے. جتنے بھی نبی، جتنے بھی پیغمبر اس دنیا کے اندر ہمیں نظر آتے ہیں، انہوں نے بڑے اچھے کام کیے. انہوں نے لوگوں کو نجات بھی دی، اپنی قابلیت کے مطابق بڑے کام کیے. مگر یہ تمام کے تمام کام جو ہیں وہ سنہری لفظوں میں یاد کیے جاتے ہیں، ان کو یاد کیا جاتا ہے، ان کے اچھے کاموں کو یاد کیا جاتا ہے. مگر یہ اپنے اچھے کاموں کو کرنے کے بعد ایک وقت آیا کہ یہ تمام کے تمام نجات دہندے، تمام کے تمام نبی، تمام کے تمام پیغمبر، بابے، جتنے کچھ بھی لوگ ہیں، انہوں نے اچھے کام کیے، برے کیے، جو بھی کیا، ایک وقت آیا کہ ان کا سفر ختم ہوا اور یہ موت اور قبر کے حوالے کیے گئے. ایسا ہی ہے. یسوع مسیح کیوں عظیم نجات دہندہ ہے؟ کیونکہ اس نے بھی بڑے اچھے کام کیے، اس نے بھی لوگوں کو نجات دی، اس نے بھی بیماروں کو شفا دی، اس نے بھی بہت اپنا نام کمایا، اور نام کمانے کے بعد وہ بھی پہلے کے نبیوں پیغمبروں کی طرح موت اور قبر کے حوالے کر دیا گیا. مگر اس میں اور یسوع میں یہ خاص بات ہے کہ وہ سب آج بھی قبروں میں ہے. میرا اور آپ کا نجات دہندہ زندہ ہے اور آج بھی یہاں پہ موجود ہے. ہیلیلویا. ہم یاد رکھیں، ہم حضرت محمد پیس بی اپون ہم کی رسپیکٹ کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، کیونکہ وہ اسلام کے بانی ہیں. ہم بدھا کی رسپیکٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ بدھا ازم کا بانی ہے. ہم گرو نانک کی رسپیکٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ سکھ ازم کا بانی ہے.
हम उन तमाम बुजुर्गों की रिस्पेक्ट करते हैं, क्योंकि बाइबल भी कहती है कि किसी के माबूद को बुरा ना कह, मुबादा कोई तेरे माबूद को बुरा कह। हम इन तमाम लोगों की रिस्पेक्ट करते हैं। ये सब अपनी मज़ाहिब, अपनी किताबों के अंदर मोतबर शख्सियत थी, मगर याद रखें कि इनमें से कोई एक ऐसी शख्सियत नहीं थी जो बिना बाप के पैदा हुई हो। इनमें कोई ऐसी शख्सियत नहीं थी जिसमें गुनाह ना हो। इनमें कोई ऐसी शख्सियत नहीं थी जो ये कह सके तुम में कौन है जो मुझ में गुनाह साबित करेगा। इनमें कोई ऐसी शख्सियत नहीं थी जो किसी के गुनाह मुआफ कर सकती। इनमें कोई ऐसी शख्सियत नहीं थी जो मरी हो, दफन की गई हो और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठ गई हो। जात एक ही है और वो मेरा और आपका निजात दहिंदा है। हालेलुया, हालेलुया। हम रिस्पेक्ट करते हैं सबकी, मगर याद रखें कि मेरा और आपका निजात दहिंदा हकीकी निजात दहिंदा है, वो जिंदा है। बाइबल यह बयान करती है कि खुदा ने मौत के बंद खोलकर उसको जला दिया, क्योंकि मुमकिन न था कि वो मौत के कब्जा में रहता। वो एक ऐसी जात थी और है जो अजीम थी, है, और बाइबल कहती है कि रहेगी, रोजे अदालत के दिन तक रहेगी। वो जिंदा है, कब्रों में नहीं है। और जब कभी हम उसको पुकारते हैं, हम उसको अपने सांसों से भी नजदीक पाते हैं। हालेलुया। ईमान रखने वालों के दरमियान मोइज़ात हैं। किसी का नाम लिए ले और निकालें बदरू को, किसी का नाम ले और दें किसी को शिफा। नाम एक ही है जो अजीम निजात दहिंदा है। प्रेज गॉड, एक ही नाम है जो सब नामों से आला है। पिछले दिनों में एक पैगाम में बता रहा था कि नेपोलियन एक जबरदस्त सूरमा और बादशाह गुजरा, जिसने अलेक्जेंडर द ग्रेट के बाद दुनिया को फतह किया। और उसके एक सिपाही ने उससे पूछा कि तूने दुनिया को फतह किया है, दुनिया तेरी इज्जत करती है, तेरा डर मानती है, पर तेरे से पहले बहुत 1000 साल पहले एक और बादशाह आया था जिसका नाम यीशु था, तेरा उसके बारे में क्या ख्याल है? तो आप जानते हैं कि नेपोलियन ने उसके बारे में क्या बोला। नेपोलियन ने यह कहा कि मैंने और सिकंदर ने, यानी अलेक्जेंडर द ग्रेट ने, तो तलवार की नोक पे हुकूमत की है। यीशु वाहिद बादशाह है जिसने मोहब्बत के साथ हुकूमत की है। हालेलुया। फिर उसने ये बोला कि हमने तो लोगों को मारा और लोगों पर हुकूमत की। यीशु वो बादशाह है जिसके लिए लोग अपनी जानें देते हैं और वो उन पे हुकूमत करता है। हालेलुया। फिर उसने ये बोला कि तू उसके बारे में क्या कहता है? कहता है मैं उसके बारे में एक ही बात कहता हूं। उसने फिलिपियों के खत का हवाला दिया कि लिखा है कि हर एक घुटना उसके आगे झुकेगा, हर एक जुबान इकरार करेगी कि यीशु ही खुदावंद है। और कहता है जब वो घुटने झुकेंगे तो मैं जो ग्रेट नेपोलियन हूं मैं भी उसके आगे झुकूंगा, क्योंकि वो अजीम निजात दहिंदा है। प्रेज गॉड। मेरा और आपका निजात दहिंदा, याद रखें, अजीम निजात दहिंदा है। मैंने आपको 5 बातें बताई कि हमारे पास वक्त कम है। अगर आप यीशु मसीह की खसूसियात को पढ़ना शुरू करेंगे तो शायद आपकी जिंदगी गुजर जाएगी, लेकिन यीशु का भेद, उसका मुकाशवा इतना बड़ा है कि हम उसको मरते दम तक नहीं समझ सकते। हमारे लिए खुशी की बात क्या है? जो मैंने आपको शुरू में बात बोली, मैं आपको चरनी के बारे में, फरिश्तों के बारे में, मुकद्दसा मरियम के बारे में कुछ नहीं बताना चाहता। हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। मैं जो आज बात ये बताना चाहता हूं, आखिरी बात करके खत्म करूंगा, मैं दुआ करना चाहता हूं आपके लिए। अभी तक अगर आप इस जैसे निजात दहिंदा को कबूल आपने नहीं किया तो ये आपके लिए लम्हा फिक्रिया है। आपका यहां पर बैठे रहना बेमायनी है। अगर आप क्रिसमस की इबादत कर रहे हैं और आपने निजात नहीं पाई जिस काम के लिए यीशु आज के दिन आया था, तो आपका यहां बैठे रहना कोई फायदा नहीं। पर अगर आज कलाम के वसीला से खुदा ने आपसे बात की है तो आज अपने दिलों के अंदर उसको सजदा करे जैसे मजूसियों ने सजदा किया। आज उसको अपना निजात दहिंदा माने और बोले यीशु मैं ईमान रखता हूं कि इस दुनिया के जितने निजात दहिंदे थे तू उन सब से ऊपर है, तू अजीम है। इसलिए खुदा ने यीशु मसीह के लिए
सिर्फ खुदा का वर्ड नहीं या खुदावंद का वर्ड नहीं, बल्कि खुदावंदों के खुदावंद का वर्ड इस्तेमाल हुआ है। उसको सिर्फ बादशाह नहीं कहा गया, बल्कि बादशाहों का बादशाह कहा गया है। वो निजात दहिंदा नहीं है, बल्कि अजीम निजात दहिंदा है। प्रेज गॉड। हमें इस बात पर ईमान रखना है कि आज जब हम इस जगह पर जमा हैं, हम यीशु मसीह के जन्मदिन को मना रहे हैं, हम उसके मकसद को समझते हैं। हमें पता है कि हम क्यों मना रहे हैं। यीशु मसीह का आना सिर्फ और सिर्फ इस चीज के लिए था कि वो हमें हमारे गुनाहों से निजात दे। अगर अभी तक हम अपने गुनाहों के अंदर हैं और यीशु मसीह हमारा निजात दहिंदा नहीं, तो क्रिसमस का कोई फायदा नहीं। आए हम अपने कदमों पे खड़े होंगे और मैं दुआ करना चाहता हूं। और अगर अभी तक कोई शख्स जिसने निजात नहीं पाई, वो अपने दिल में मेरे साथ दुआ करे। ये वक्त है, याद रखें, निजात पाने का। आज का दिन है निजात का दिन। तौबा करो, दिल यीशु को दो। जब तक यीशु मसीह को दिल नहीं देंगे, ये कलाम जो है वो आपके लिए कोई मायने नहीं रखता। ये कलाम जो है उस वक्त आपकी जिंदगी में असर करेगा जब आप सुन के अमल करेंगे। जब तक हम सुन के अमल नहीं करते, याद रखें, ये कलाम हमें बिल्कुल कोई फायदा नहीं देता। लिखा है कि जब तुम खुदावंद की आवाज को सुनो तो अपने दिलों को सख्त मत करो, जैसे मरीबा के बियाबानों में किया था। आज मेरा ईमान है कि यहां पे आधे से ज्यादा लोग निजाती याफ्ता होंगे, लेकिन मेरा पैगाम और मेरा फोकस आज वो लोग हैं जिन्होंने अभी तक यीशु मसीह को कबूल नहीं किया। आए सब अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करेंगे। भाई रिचर्ड, हालेलुया का कोर्स का सिर्फ एक हम स्टैंजा गाएंगे। मैं इनके लिए दुआ करना चाहता हूं। हालेलुया रीबासी खालाराबासी। समझे इसकी इफादियत को। यीशु ने अपना काम कर दिया है। वो आ गया, उसका जन्मदिन हुआ, वो मसलूब हुआ, वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, वो आसमान पर किबरिया के दाहिने हाथ जा बैठा है। अब हमारा काम है। हालेलुया। मैं चाहता हूं कि हम सब अपने दिलों पर हाथ रखें, और जिस शख्स ने अभी तक तौबा नहीं की वो मेरे साथ दुआ करेगा। शिंदो रोबोसी रिबासी खालाराबासी शिंदे रेबेसी शिखाराबासी शिंदे रेबेसी। आए खुदावंद मेरे साथ बोले कि जो लोग अपने दिल में तौबा करना चाहते हैं, मैं अपना दिल तुझे देता हूं। और मैं आज इस बात को जान गया हूं कि तू ही निजात दहिंदा है, तू ही गुनाहों से छुड़ाने वाला है, तू ही मालिक है, तू ही राज़िक है, तू ही परवरदिगार है, तू ही फिदिया देने वाला है, तू ही निजात दहिंदा है, निजात का सींग है, अबदियत का बाप है, सलामती का शहजादा है। तेरे सिवा कोई माबूद, कोई खुदा नहीं जो निजात दे सके। मैं ईमान रखता हूं कि तू ही मेरे गुनाहों की खातिर मुआ, दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और तूने मुझे निजात दी। मैं दिल से ईमान लाता हूं और तेरी शुक्रगुजारी करता हूं। और आज के इस दिन में, जिस दिन तू पैदा हुआ, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूं कि तू मेरे लिए इस दुनिया में आया। तूने अर्श को छोड़ा और फर्श पर आया ताकि मुझे निजात दे सके, मेरे घराने को निजात दे सके, मेरी औलाद को निजात दे सके, मेरे वालिदैन को निजात दे सके, इस दुनिया को निजात दे सके। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूं। यीशु के नाम से मांगते हैं और पा लेते हैं, आमीन। जोरदार तालियां बजाएंगे खुदा के खादिम के लिए, आपके जिंदा कलाम के लिए।
Praise God, hallelujah. زوردار تالیاں کوائر کے لیے جی. کتنے لوگوں کو یہ گیت پسند ہے؟ اپنا ہاتھ کھڑا کریں گے. ونڈرفل. اور اس کے بعد بھائی ریچرڈ کے لیے تالیاں بجانی زوردار, جنہوں نے یہ گیت ان کو تیار کروایا. اور کرسمس کے حوالے سے خوبصورت گیت. میرا ایمان ہے کہ آپ سب نے برکت پائی ہوگی.